نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة التوبة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين آمين يا رب العالمين. سورة توبہ کے یہ دو حصے میں کل بیان کر چکا ہوں، اس کا ایک حصہ جو پہلے پانچ رکوعوں پر مشتمل ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مشن تھا، آپ کا جو فریضہ رسالت تھا، دین حق کا غلبہ، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، اس کی جزیرہ نما عرب کی حد تک تکمیل کا مظہر ہے. فتح مکہ کا ذکر ہے، غزوہ حنین کا ذکر ہے، اور پھر جو اعلان عام کیا گیا کہ اب چار مہینے کی مہلت ہے مشرکین عرب طے کر لیں، یا تو وہ ایمان لے آئے ورنہ ان کا قتل عام ہو جائے گا، اور وہ آخری اللہ تعالیٰ کا عذاب استیصال ان پر اس شکل میں آئے گا. دوسرا حصہ جو گیارہ رکوعوں پر مشتمل ہے جو آج ہم شروع کر رہے ہیں، اس کا تعلق ہے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عالمی بعثت ہے، بعثت عمومی، وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا. اس بعثت کے فرائض کی ادائیگی کے ضمن میں آپ نے ایک عمل کا آغاز فرما دیا اپنی زندگی میں. ظاہر بات ہے یہ تو اب چلنا ہے عمل، اور اس کو آگے بڑھانے کی ذمہ داری جو ہے پھر حجۃ الوداع کے موقع پر امت کے حوالے کر دی. اب تمہارے ذمہ ہے اس عمومی بعثت کا جو تقاضا ہے اس کو پورا کرنا، یعنی ہر فرد نوع بشر تک اسلام کی دعوت پہنچا دینا اور کل روئے ارضی پر اللہ کے دین کو اسی طرح غالب کرنے کی جد و جہد کرنا کہ جس طرح میں نے یہاں جزیرہ نما عرب میں اپنی 23 سالہ جد و جہد کے نتیجے میں کر دیا ہے. اس کے ضمن میں نے بتایا تھا آپ کو کہ اس میں جو آغاز ہے وہ سن 6 ہجری میں جو صلح حدیبیہ ہوئی، انا فتحنا لک فتحا مبینا، وہ گویا کہ ایک اعتبار سے ایک علامت تھی اس بات کی کہ جزیرہ نما عرب کی حد تک اب آپ کے مشن کی تکمیل جو ہے ہوا چاہتی ہے. اٹ از ایٹ ہینڈ، اب بہت قریب ہے. لہذا اسی وقت پھر آپ نے اپنے عالمی جو پہلو ہے اپنی رسالت کا، اس کا آغاز کر دیا. آپ نے نامہ مبارک لکھے، بادشاہوں کے نام سفیر بھیجے، ان میں سے ایک سفیر جو تھے حارث ابن عمیر ازدی، ان کو شہنشاہ روم کا جو ایک باج گزار چھوٹا سا بادشاہ تھا غسان کا، شرحبیل بن عمر غسانی، اس نے شہید کر دیا. اب یہ سفیر کی شہادت جو ہے یہ گویا کہ اعلان جنگ ہے. تو حضور نے ایک لشکر تیار کیا، 3000 صحابہ پر مشتمل، اور اس کو بھیجا انتقام کے لیے. یہ غزوہ موتا کہلاتا ہے جو جمادی الاولی سن 8 ہجری میں ہوا ہے. یہ موتا اردن کے علاقے میں ایک شہر ہے، وہاں صورتحال اچانک یہ پیش آ گئی
کہ 200,000 کا لشکر تیار تھا مقابلے کے لیے. تو مشاورت بھی ہوئی کہ یہ اس قدر ڈسپیرٹی ہے، آیا ہمیں اب یہ رسک لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے. لیکن یہ کہ بس جو مشیت ایزدی تھی اور کچھ معلوم ہوتا ہے کہ حضور کو بھی پہلے سے اندازہ تھا کہ کیا ہونے والا ہے، اس لیے آپ نے پہلے تو کمانڈر مقرر کیا تھا زید ابن حارثہ کو، پھر ساتھ ہی فرما دیا تھا یہ شہید ہو جائیں تو پھر جعفر ابن ابی طالب، آپ نے اپنے چچا زاد بھائی کو نامزد کیا تھا وہ بھی شہید ہو جائیں تو پھر عبداللہ ابن رواحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ. تو یکے بعد دیگر یہ تینوں شہید ہو گئے. وہاں جو مشاورت ہوئی تھی لوگوں نے زیادہ اسی کا رائے کا اظہار کیا کہ ہمیں تو شہادت مطلوب ہے، اپنا فرض انجام دینا ہے، فتح اور شکست سے ہمارا کچھ تعلق نہیں. شکست و فتح نصیبوں سے ہے ولی امیر، مقابلہ تو دل ناتواں نے خوب کیا، یہ معاملہ علیحدہ ہے، ہمیں اس سے کوئی تعلق نہیں. تو وہاں صورتحال جو ہے یہ بڑی گمبھیر پیش آئی. لیکن پھر حضرت خالد ابن ولید نے ان تو تینوں کے شہادت کے بعد کمانڈ سنبھالی اور پھر اس لشکر کو کسی طریقے سے وہ بچا کر وہاں سے واپس لے آئے. پھر حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم خود اب تیاری کی، ایک لشکر کی، 30,000 لشکر تیار ہوا. آپ نے نفیر عام کی، ہر مسلمان کو نکلنا ہے. اب حالات یہ تھے کہ ایک طرف تو اب پہلی مرتبہ ٹکراؤ ہو رہا تھا کھلم کھلا، اور آپ نے اعلان کر دیا تھا ہم تبوک جا رہے ہیں، سلطنت روما سے ٹکراؤ، اس میں کوئی سیکریسی آپ نے نہیں رکھی تاکہ جو بھی چلے اسے معلوم ہو کے کس مرحلے کے لیے نکل رہے ہیں، ذہنن تیار ہو، نفسیاتی طور پر تیار. سلطنت روما سے ٹکراؤ وہ تو ایسے تھا جیسے آج پاکستان جو ہے وہ امریکہ سے جنگ بول لے، وہ وقت کی سول سپریم پاور بن چکا تھا اس وقت، اس لیے کہ انہیں فتح بڑی عظیم حاصل ہوئی تھی فارس پر، ورنہ دو تھی یہ سپریم پاورز، ایران اور روم. لیکن الف لام میم غلبت الارض فی ارض الارض، غلبت الروم ایک جو ہے شکل ہو چکی تھی، کہ کچھ عرصے پہلے رومی مغلوب ہو گئے تھے لیکن پھر اللہ نے رومیوں کو بہت بڑی فتح دی تھی. اس وقت وہ سپریم پاور جیسے امریکہ جو ہے نشے میں ہے، اسی طریقے سے اس وقت جو رومی تھے وہ نشے میں تھے فتح کے. تو ایک تو ان سے ٹکر بول لینا، پھر شدید گرمی کا موسم تھا، شدید گرمی، پھر یہ کہ کھجور کی فصل تیار تھی، اسے اگر اتارا نہ جائے تو ضائع ہو جائے گی. اب اگر سب مرد چلے جائیں گے تو کھجور کی فصل اتارنا عورتوں کا کام نہیں ہے، بچوں کا کام نہیں ہے. تو یہ مختلف ایسے احوال تھے جن کی بنا پر یوں سمجھیے کہ شدید ترین امتحان ہو گیا اہل ایمان کے ایمان کا. اور جب اہل ایمان کا ایمان کا امتحان ہوتا ہے تو اہل نفاق کا نفاق نمایاں ہو جاتا ہے، ان کی کمزوری جو ہے تشنس بام ہو جاتی ہے. لہذا اس سورہ مبارکہ کے اکثر و بیشتر حصے میں وہ جو منافقین ان کی جو بھی کیفیات تھی ان کا تذکرہ ہے، اگرچہ خطاب کہیں بھی یا ایھا الذین نافقوا سے نہیں ہے، یا ایھا الذین آمنوا، لیکن روح سخن جو ہے وہ جیسے کہ ہم سورہ نساء میں دیکھ چکے ہیں، یہاں بھی سورہ مبارکہ میں اصل روح سخن جو ہے وہ منافقین کی طرف ہے. البتہ منافقین سب ایک جیسے نہیں تھے، جیسے سارے اہل ایمان ایک جیسے نہیں تھے. ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی ان کا اپنا رتبہ تھا، اس کے بعد اور مراتب تھے. کفار بھی سب ایک جیسے نہیں تھے، بڑے دھیمے قسم کے بھی تھے جنہیں میں نے تعبیر کیا تھا ڈوز سے، اور بڑے ہاکس قسم کے بھی تھے ابو جہل کی طرح کے لوگ. تو منافقین میں بھی مختلف طرح کے لوگ تھے. کچھ لوگ یوں سمجھئے کہ جیسے ٹی وی کا مریض ہوتا ہے پہلی سٹیج میں، وہ پہلی سٹیج میں تھے نفاق کے، کوئی سیکنڈ سٹیج میں پہنچا ہوا تھا، کوئی تھرڈ سٹیج میں پہنچا ہوا تھا، کوئی ابھی بنیادی طور پر صرف ایمان کی کمزوری کا شکار ہو گیا تھا، ابھی باقاعدہ نفاق کا آغاز نہیں ہوا تھا. لیکن یہ کہ ان تمام شیڈز کو سامنے رکھیے کہ اصل خطاب کا رخ ان کی طرف ہے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ ثاقلتم من اللہ، اے اہل ایمان تمہیں کیا ہو گیا ہے جب تمہیں کہا جا رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں نکلو جنگ کے لیے، تم بوجھل ہوئے جا رہے ہو زمین کی طرف، دھسے جا رہے ہو. وہ یا تو بجائے اس کے کہ طبیعت میں انشراح ہو اور یہ کہ آدمی سوچے کیا موقع آئے گا، شہادت کا موقع ہے، بہت اس میں ذوق و شوق کا معاملہ، تو بوجھل ہوئے جا رہے ہو. ارضیتم بالحیات الدنیا من الآخرة، کیا تم دنیا کی زندگی پر راضی ہو گئے ہو آخرت کو چھوڑ کر؟ یہ ہے اصل میں جو کروشل کوسچن ہے، کرکس آف دی میٹر. ہمارا مطلوب دنیا ہے یا آخرت ہے؟ اس کا جو ہے طے انسان اگر کر لے ایک دفعہ فائنلی تو پھر دقت نہیں ہوتی. لیکن اگر ادھر رہے کہ دنیا میں نہیں چھوڑنے کو جی چاہتا اور آخرت میں بھی چاہتا ہے آدمی کہ سب کچھ مجھے مل جائے، تو پھر ایسے لوگ جو ہے وہ اسی طرح مذبذبین بین ذالک لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء، جو سورہ نساء میں ہم نے پڑھا تھا، اسی طرح کی کیفیت میں مبتلا رہتے ہیں. ارضیتم بالحیات الدنیا من الآخرة فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرة الا قلیل، تو جان لو
اس دنیا کی زندگی کا ساز و سامان آخرت کی نعمتوں کے مقابلے میں نہ ہونے کے برابر ہے. الا تنفروا, اگر نہیں نکلو گے, جبکہ تم مدعی ایمان کے ہو اور اب ہو گیا نفیر عام, اگر نہیں نکلو گے یعذبکم عذاب الیم, اللہ تمہیں بڑا دردناک عذاب دے گا. ویستبدل قوما غیرکم, اور تمہیں ہٹا کر کسی اور قوم کو لے آئے گا. اللہ کو اپنے نبی کا مشن تو مکمل کرانا ہے, اگر تم نے جو ہے کمزوری دکھائی کسی اور قوم کو سعادت دے دے گا. ولا تضروہ شیئا, تو اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکو گے. واللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. الا تنصروہ فقد نصرہ اللہ, اگر تم مدد نہ کرو گے اس وقت ہمارے نبی کی, تو اللہ نے تو اس کی مدد اس وقت بھی کی تھی. اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین ذوا فی الغار, جب کفار نے انہیں مکے سے نکلنے پر مجبور کر دیا تھا, اور جب وہ دو میں کے دوسرے تھے غار میں چھپے ہوئے, غار ثور میں حضور تین دن تین رات رہے ہیں, تو حضور کے ساتھ صرف ابو بکر تھے اور تو کوئی فوج نہیں تھی. اس یقول صاحب ہی لا تحزن ان اللہ معنا, جب حضرت ابو بکر نے تشویش کا اظہار کیا تھا کہ حضور اگر ان کفار نے اپنے قدموں کی طرف بھی دیکھ لیا تو ہم پکڑے جائیں گے, تو حضور نے فرمایا تھا کہ نہیں گھبراؤ, نہیں, اللہ ہمارے ساتھ ہے. فانزل اللہ سکینتہ علیہ, تو اللہ تعالیٰ نے اپنی سکینت, سکون, اطمینان نازل کر دیا ان پر. وایدہ بجنود لن تراوہا, اور ان کی مدد کی ایسے لشکروں سے جنہیں تم نہیں دیکھتے, یعنی فرشتوں کے لشکر. وجعل کلمۃ الذین کفروا سفلا, اور اللہ نے ان لوگوں کی بات کو کہ جنہوں نے کفر کیا تھا نیچے ڈال دیا, ان کی بات اب نیچی ہو گئی ہے. جزیرہ نما عرب کی حد تک تو ہو چکی ہے, وہ شکست کھا چکے ہیں, وہ تو اب اپنے زخموں کو چاٹ رہے ہیں. وجعل کلمۃ الذین کفروا سفلا وکلمۃ اللہ العلیا, اور اللہ کا کلمہ تو ہے ہی سب سے اونچا. واللہ عزیز الحکیم, اللہ زبردست ہے حکمت والا. انفروا خفافا وثقالا, نکلو خواہ ہلکے خواہ بوجھل. اب اس کے دونوں معنی ہو سکتے ہیں, ایک ظاہری اور مادی اعتبار سے خواہ ساز و سامان ہے یا خواہ نہیں ہے, نکلو. اور یہ بھی کہ چاہے بوجھل دل کے ساتھ نکلو اور چاہے انشراح صدر کے ساتھ نکلو. اب سم و طاعت کا جو تم نے عہد باندھا تھا, اب چونکہ قتال لازم کر دیا گیا, اس سے پہلے کبھی لازم نہیں تھا, تشویق تھی, ترغیب تھی, نکلو, لیکن نہیں, اب تو چونکہ یہ حکم ہے تو اس حکم کے بعد تو سب و طاعت ہوئے وہ لازم ہے. ان فروغ خفافوں و سکالوں و جہاد بأموالکم وأنفسکم فی سبیل اللہ, جہاد کرو اپنی جانوں اور مالوں کے ساتھ اللہ کی راہ میں. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, اور یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو. لو کان عربا قریبا و سفرا قاصدا, اگر کوئی مال غنیمت انہیں نظر آ رہا ہوتا کہ جلدی ہی ہے, قریب ہی ہے, جلدی سے جائیں گے اور جھپٹا مار کر آ جائیں گے, اور سفر ہوتا کوئی مختصر ہلکا لتباؤ کا, تو اے نبی یہ منافق لوگ بھی آپ کے ساتھ چلتے ضرور. ولیکن باودت علیہم الشقہ, لیکن یہ اتنا لمبا سفر, یہ طویل مسافت, یہ ان پر بڑی بھاری گزر رہی ہے. وَسَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَمْ اسْتَطَعْنَا لَخَرَجْنَا مَعَاكُمْ, اور اے مسلمانوں یہ آ کر قسمیں کھا کر حلف اٹھا کر اللہ کا کہیں گے کہ اگر ہم میں استطاعت ہوتی تو ہم ضرور نکلتے آپ کے ساتھ, یعنی اب میری یہ مجبوری ہے, میرا یہ معاملہ ہے, مجھے یہ بیماری ہے, یا میری بیوی بیمار ہے, وغیرہ وغیرہ جو بھی عذرات لنگ ہوتے ہیں. یہ نکون انفسا, یہ اپنے آپ کو ہلاک کر رہے ہیں. واللہ یعلم انہم لکاذبون, اللہ جانتا ہے کہ وہ جھوٹے ہیں. اف اللہ انت لما عظمت لہم, حضور کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ جب کوئی شخص آ کے چاہے وہ جھوٹ بول رہا ہو اور حضور کو اندازہ بھی ہو کہ جھوٹ بول رہا ہے, تب بھی عذر قبول کر لیتے تھے. ٹھیک ہے, تم نے اس نے آ کے جھوٹ بولا, مجھے یہ مجبوری ہے, یہ ہے, آپ مجھے اجازت دے دی, آپ اجازت دے دی. تو اللہ تعالیٰ نے ذرا اس پر تنقید فرمائی ہے, لیکن ساتھ ہی بعد میں تصویر بھی کر دی ہے. وہ ایک عجیب ہے, یہ مرحلہ غور کرنے سے معلوم ہوگا. اف اللہ کا, اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرے, یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو معاف کر دیا. لما عظمت لہم, آپ نے انہیں اجازت کیوں دی, ان کا عذر کیوں قبول کیا. حتی یتبین لک الذین صدقوا وتعلم الکاذبین, یہاں تک کہ واضح ہو جاتا آپ کے لیے کون سچے ہیں اور آپ جان لیتے جھوٹوں کو بھی. یعنی اگر آپ ان کا عذر قبول نہ کرتے اور فرماتے کہ جانا پڑے گا, جانا تب بھی نہیں تھا انہوں نے, تو گویا کہ ان کا وہ نفاق کا پردہ وہ چاک ہو جاتا. اب تو یہ کہ انہیں قبر مل گیا, بہت حضور سے اجازت لے رہی ہے, لہذا اب کوئی مسلمان ان کے اوپر بارے میں کیا کہہ سکتا ہے, حضور کی طرف سے اجازت مل گئی ہے, حضور قبول کر لیا گیا, تو ان کا وہ نفاق کا پردہ ڈھکا رہ گیا. لا یستاذنک الذین یؤمنون باللہ والیوم الآخر, اے نبی وہ لوگ آپ سے اجازت طلب کر ہی نہیں سکتے جو اللہ پر اور یوم آخر پر ایمان رکھنے والے ہیں. یجاہدوا, اجازت طلب کریں اس سے کہ وہ جہاد کریں بأموالہم وأنفسہم, اپنی مالوں اور جانوں کے ساتھ جہاد سے وہ کیسے چاہیں گے کہ انہیں ان کو رخصت دے دی جائے. واللہ علیم بالمتقین, اللہ اپنے متقی بندوں کو خوب جانتا ہے.
انما يستعذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الاخر. اصل میں جو آپ سے اجازت طلب کرنے آتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان نہیں رکھتے اللہ پر اور یوم آخر پر. وارتابت قلوبهم, ان کے دلوں کے اندر شکوک و شبہات میں ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں. فہم فی ریبہم یترددون, اب اپنے شک کے اندر ہی وہ متردد ہو کر رہ گئے. یہ وہی لفظ جیسے کہ آیا تھا سورہ نساء میں, مذبذبین بین ذلک, تو متردد بھی وہ شخص ہوتا ہے کہ کروں نہ کروں, چلوں نہ چلوں, قدم بڑھاؤں نہ بڑھاؤں, اسی حس بحث میں انسان رہے. وَلَوْ أَرَادُوا الْخُرُوجَ لَعَدُّوا لَهُ عُدَّةً, اگر انہوں نے نکلنے کا ارادہ کیا ہوتا تو اس کے لیے کچھ سامان تیار کرتے, اہتمام کرتے. ولیکن کرہ اللہ بعاصہم, لیکن اللہ نے خود ناپسند کیا ان کا نکلنا. اب یہاں آ کر گویا کہ حضور کی بات کی تسلیم ہو رہی ہے کہ ان کے نہ نکلنے میں بھی ایک خیر ہے, اگرچہ اپنی جگہ پر وہ ناکام ہو گئے, اس اعتبار سے ان کے اوپر الزام قائم ہو گیا اللہ کا, لیکن یہ کہ اس میں بھی خیر ہے. ولیکن کرہ اللہ بعاصہم فثبتہم, تو ان کو اللہ نے خود ہی روک دیا. وقیل اقعدوا مع القاعدین, اور کہہ دیا گیا کہ تم بیٹھ جاؤ بیٹھ جانے والوں کے ساتھ. لو خرجوا فیکم, اگر یہ نکلتے ہیں مسلمانوں تمہارے درمیان, تمہارے ساتھ ہوتے اس سفر میں, ما زادوکم الا خبالا, تو تمہارے لیے خرابیوں کے سوا کوئی شے کا اضافہ نہ کرتے. فتنے اٹھاتے, شکوک و شبہات پیدا کرتے, تنقیدیں کرتے, فلاں نے یوں کیوں کر دیا, اس نے یہ کیوں کر دیا. ولا اعوذ خلالکم یبغونکم الفتنہ, اور تمہارے مابین گھوڑے دوڑاتے رہتے فتنوں کی تلاش میں. فیکم سماؤن لہم, اب بھی تمہارے اندر ان کے جاسوس موجود ہیں, ایسے لوگ ہیں جو یہاں کے سانگل لے کر جو ان کے جو گرو گھنٹال ہیں ان تک پہنچاتے ہیں. واللہ علیم بالظالمین, اللہ ان ظالموں سے خوب واقف ہے. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الامور, اے نبی یہ آپ کے لیے معاملات جو ہیں فتنے پہلے بھی اٹھاتے رہے ہیں, طرح طرح کے فتنے, اور آپ کے معاملے کو تلپٹ کرنے کی اپنی امکانی حد تک کوشش کی ہے. حتیٰ جاء الحق و ظہر امر اللہ, یہاں تک کہ حق آ گیا اور اللہ کا امر ظاہر ہو گیا. الجزیرہ نما عرب میں آپ کو غلبہ حاصل ہو گیا, اسلام کو فتح حاصل ہو گئی, اسلامی ریاست متمکن ہو گئی. وہم کارہون, اور یہ چیز ان کو پسند نہیں ہے. ومنہم من یقول اذرنی ولا تفتنی, ان میں سے ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں حضور ہمیں تو اجازت, مجھے تو اجازت دے دیجئے, مجھے فتنے میں نہ ڈالیے. ایک عام بھی ہو سکتی ہے یہ بات, لیکن یہ کہ اس میں قول بھی آتا ہے کہ جب ابن قیس ایک شخص تھا منافقین میں سے, اس نے آ کر بڑی بے حیائی اور یوں سمجھیے کہ بدتمیزی کے انداز میں حضور سے کہا کہ حضور مجھے تو اجازت دے دیجئے, اس لیے کہ آپ روم کی طرف جا رہے ہیں, رومی عورتیں بڑی حسین ہوتی ہیں اور میں ذرا حسن پرست قسم کا انسان ہوں, تو میں تو اپنے آپ کو قابو میں رکھ نہیں سکوں گا, تو فتنے میں مبتلا ہو جاؤں گا, تو بہتر ہے مجھے آپ جانے دیں, اپنا ساتھ نہ لے کے جائیں. یقول اذرنی ولا تفتنی الا فی الفتنۃ سقطوا, وہ فتنے میں تو پڑ چکا ہے, ناکام ہو گیا, کس فتنے سے بچنے کی وہ کوشش کر رہا ہے. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ, اور یقیناً جہنم جو ہے ان کافروں کا احاطہ کیے ہوئے, جائیں گے کہاں بچ کر, بالآخر وہ جہنم جو ہے بالفعل کے احاطہ کیے ہوئے, وہ نظر نہیں آ رہی ان کو. ان تو صرف کا حسنت تسوہم, اے نبی اگر آپ کو کوئی بھلائی پہنچتی ہے, کوئی فتح حاصل ہوتی ہے, کوئی خوشی کی خبر آتی ہے, تو انہیں بری لگتی ہے. وَإِن قسم کا مصیبت ہوں قالو قد اخذنا امرنا من قبل, اور اگر کوئی مصیبت آ جاتی ہے آپ پر, کوئی تکلیف آتی ہے, تو وہ کہتے ہیں دیکھیے ہم نے تو پہلے اپنا معاملہ درست کر لیا تھا, ہم کو ان پاگلوں کے ساتھ جو ہے اس طریقے سے پاگل تو نہیں بنتے کہ ہر جگہ جو جاتے ہم بھی چلے جائیں. وَيَتَوَلَّوْا وَهُمْ فَرِحُونَ, اور پھر اس کے بعد وہ پیٹ موڑ کر جاتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں. قل, یہ دو آیتیں جو ہیں یہ بہت اہم ہیں اب اس موضوع پر. قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا وهو مولانا, اے مسلمانوں تم ان منافقوں سے کہہ دو کہ ہرگز ہم پر کوئی مصیبت نہیں آ سکتی, کوئی تکلیف نہیں آ سکتی, سوائے اس کے جو اللہ نے ہمارے لیے طے کر دی ہو. وہ مولانا, وہ ہمارا مولا ہے. اب ہمارا مولا ہی ہمارے لیے کوئی چیز پسند کرتا ہے تو وہی ہے کہ سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. نہ شبد نصیب دشمن کے شبد ہلا کے تیزر, سر دوستہ سلامت کے تو خنجر آزمائی. یہ دشمنوں کا رسول کیوں ہو کہ تیرے خنجر سے ان کی گردن کٹے, ہماری گردنیں حاضر ہیں دوستوں کی. نہ شبد نصیب دشمن کے شبد ہلا کے تیزر, سر دوستہ سلامت کے تو خنجر آزمائی. لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون, اور اہل ایمان کو تو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے. قل هل تربصون بنا الا احد الحسنيين, ان سے کہیے کہ اے منافقو
تم ہمارے بارے میں سوائے دو انتہائی عمدہ چیزوں کے اور کس شے کی توقع کر سکتے ہو؟ یعنی ہم جو جا رہے ہیں روم سے جنگ کرنے کے لیے تو ایک بات یہ کہ ہم سب ہلاک ہو جائیں، یہی ہے نا تمہارے نزدیک بدترین انجام، ہمارے لیے یہ بھی خوبی ہے کہ اللہ کی راہ میں شہادت کی موت نصیب ہو جائے، اس سے بڑا نصیب ہی کوئی نہیں. اور اگر ہم آ گئے فتح مند ہو کر تب تو تم بھی کہو گے کہ ہم کامیاب، ہمارے لیے تو کوئی شکست کا کوئی سوال ہی نہیں ہے، گھاٹے کا سودا ہی نہیں. ایمان پر انسان آ گیا ہو پھر اس کے لیے کوئی گھاٹے کا معاملہ سرے سے ہے ہی نہیں، اس لیے کہ اس کا تو یوں سمجھیے کہ اس کا دائرہ اتنا وسیع ہو جاتا ہے، یہ چھوٹی سی دنیا کی زندگی کا نفع اور نقصان تو نہیں رہتا اس کے پیش نظر، اس کا تو ذہنی افق جو ہے کتنا وسیع ہو گیا ہے، وہ آخرت کے حوالے سے دیکھ رہا ہے. تم موت کو سمجھ رہے ہو ناکامی، ہمارے لیے وہ کامیابی کا شاہدرہ ہے، نشان مرد مومن باتوں گویا مر گایا تبسم کا بدلہ بھی مست. صاحب ایمان کی تو نشانی میں تمہیں بتا دوں، اقبال کا شعر ہے یہ کہ جب موت آتی ہے تو اس کے گھونٹوں پر مسکراہٹ ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ اللہ سے یقین رکھتا ہے، اللہ اس کا ولی ہے، وہ اللہ کا ولی ہے. اور اب تو موقع ہے کہ وہ جو بھی یہ پردے پڑے ہوئے تھے، حجابات تھے، اب اللہ کا قرب اور مزید حاصل ہو جائے گا. قل هل تربصون بنا الا احد الحسنيين ونحن نتربص بكم ان يصيبكم الله بعذاب من عنده او بأيدينا. اور ہم بھی اے منافقو اللہ تعالی سے امید میں ہے اور یہ انتظار کر رہے ہیں کہ وہ تم پر کوئی عذاب مسلط کرے، خاص اپنے پاس سے یا ہمارے ہاتھوں، کوئی وقت آئے کہ اللہ تعالی ہمیں اجازت دے دے کہ تمہارے اس نفاق پر تمہیں سزا دے. فتربصوا انا معكم متربصون، تو ٹھیک ہے تم بھی انتظار کرو، ہم بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہے ہیں. قل انفقوا طوعا او کرہا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کرو خرچ، چاہے تم طبیعت کی آمادگی کے ساتھ کرو، چاہے مجبوراً کرو، لن یتقبل منکم، اب یہ تم سے قبول نہیں کیا جائے گا. وہ اصل میں صورت یہ تھی کہ وہ سوچتے ہیں حدود چندہ ہم سے لے لیجئے، پیسے لے لیجئے، باقی یہ کہ جنگ میں جانے سے ہمیں مستثنا کر دیجئے. تو جان جب جاتی ہو انسان کو نظر آئے تو اسے یہ ہے کہ مال جو ہے وہ انسان دے کر اپنی جان بخشی کرانا چاہتا ہے، لیکن یہاں فرما دیا گیا تمہارے چندے اور تمہارے یہ اعانتیں جو ہے اب قبول نہیں کی جائیں گی. انفقوا طوعا او کرہا لن یتقبل منکم، اب تمہاری طرف سے یہ انفاق قبول نہیں ہوگا. انکم کنتم قوما فاسقین، تم فساق و فجار میں شامل ہو چکے ہو. وما منعوا ان تقبل منهم نفقاتهم، اور ان کو محروم نہیں کیا اس سے کہ ان کے جو انفاق تھا وہ قبول کیا جاتا. الا انہم کفروا باللہ ورسولہ، اس لیے سوائے اس کے کہ وہ کفر کر چکے ہیں اللہ کا اور اس کے رسول کا. ولا یاتون الصلاۃ الا وهم کسالا، اور وہ نہیں آتے نماز کے لیے مگر کسل کے ساتھ، بہت ہی یعنی ایک سستی کے ساتھ. وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ، اور خرچ بھی جو کر رہے ہیں تو مجبور ہیں وہ کر رہے ہیں جان بچانے کے لیے، یہ کوئی ان کی اپنی طبیعت کی جو ہے آمادگی نہیں ہے. فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ، تو اے نبی آپ کو ان کے مال اور ان کی اولاد جو ہے وہ آپ کو زیادہ متاثر نہ کرے کہ یہ بڑے دولت والے ہیں، اولاد والے ہیں، ان کی حیثیت ہے، وجاہت ہے، یہ ساری چیزیں جو ان کے مال اور اولاد جو ہے. انما یرید اللہ لیعذبہم بہا فی الحیات الدنیا، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ انہی کے ذریعے سے ان کو حیات دنیاوی کے دوران ہی عذاب دے. کتنے لوگ ہیں جن کے لیے اولاد سوہان روح ہو جاتی ہے بڑھاپے میں، بجائے اس کے کہ اولاد جو ہے ان کی خدمت کا ذریعہ بنے اور ان کے لیے وہ سوہان روح بن جاتی ہے. وَتَسْقَى أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ، ان کی جانیں نکلے اسی حال میں کہ وہ کافر ہوں. وَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنَّهُمْ لَمِنْكُمْ، وہ قسمیں کھا کھا کر کہتے ہیں مسلمانوں ہم تم ہی میں سے، ہمارے ایمان پر خلوص پر شک نہ کرو. وما هم منكم، جبکہ حقیقتا میں وہ ہے مسلمانوں تمہارے ساتھ نہیں ہے. ولکنهم قوم يفرقون، بلکہ وہ اب ایک ایسی قوم ہے جو ڈرتی ہے. پہلے تو یہ بڑے جو ہے تن کر بھی بات کرتے تھے، اب جبکہ عرب کی حد تک تو اسلام غالب آ گیا، اب کوئی صورت نہیں نہیں، لہذا اب وہ خوف زدہ ہے اور اس خوف کی وجہ سے جو ہے وہ تمہیں راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، قسمیں کھا کھا کے کہتے ہیں کہ نہیں ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں. لو یجدون ملجأ، اگر انہیں کہیں کوئی پناہ گاہ مل جائے، او مغارات یا تو غاریں مل جائے جہاں جا کر چھپ سکیں، او مدخل یا کہیں سر چھپانے کی جگہ مل جائے، لولوا الیہ وہم یجمعون، تو یہ اسی طرف جائیں گے اور اپنی رسیاں توڑا لیں گے. یعنی تم سے پھر صرف بچاؤ چاہیے انہیں، جان اور مال کا تحفظ. ومنہم من یلمزک فی الصدقات، ان میں سے وہ بھی ہے کہ جو اے نبی آپ پر الزام دھرتے ہیں صدقات میں. ایک مرتبہ حضور جو ہے مال غنیمت یا صدقات تقسیم کر رہے تھے تو انہوں میں سے ایک شخص تھا، اس نے کہا اے دل یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد عدل کرو. تو حضور کو بھی اس وقت غصہ آ گیا، آپ نے فرمایا
ان لم عادل فمن یعادل، اگر میں عدل نہ کروں گا تو کون کرے گا. لیکن بہر ان کے اندر یہ گستاخی کا انداز موجود تھا. فَإِنْ اُوْتُوا مِنْهَا رَضُوا، اب اگر وہ صدقات میں سے ان کو دے دیا جائے تو وہ راضی رہتے. وَإِنْ لَمْ يَعْطَوْا مِنْهَا فَإِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ، اور اگر انہیں نہ دیا جائے تو پھر ناراض ہو جاتے. وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا، اگر وہ راضی ہو جاتے، مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اس پر کہ جو اللہ اور اس کے رسول نے انہیں عطا کر دیا. وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ، اور وہ کہتے کہ اللہ ہمارے لیے کافی ہے. سَيُؤْتِينَا اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ، ان قریب پھر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اپنے فضل میں سے ہمیں نواز دیں گے. اِنَّا إِلَى اللَّهِ رَاغِبُونَ، ہم اللہ ہی کی طرف رغبت رکھتے ہیں، اگر یہ کرتے تو کتنا اچھا ہوتا. اس کے برعکس وہ الٹا جو ہے الزام لگا دیتے حضور پر. اب وہ قانون آ رہا ہے کہ صدقات جو ہے زکوٰۃ کا قانون اس آیت کے حوالے سے ہے ہماری فقہ میں. اِنَّمَا الصَّدَقَاتُ لِلْفُقَرَاء، دیکھو یہ زکوٰۃ اور صدقات جو ہے یہ پہلا حق ہے فقراء کا. والمساکین، محتاجوں کا. والعاملین علیہا، اور جو اس پر عمل کرنے والے ہوں گے، جو عملہ ہوگا. اس لیے کہ زکوٰۃ کو جمع کرنا ہے، جا کر مختلف آبادیوں سے لینا ہے، کلیکٹرز ہوں گے زکوٰۃ کے، پھر اس کا حساب کتاب رکھنے والے ہوں گے، پھر ڈسٹریبیوشن ہوگی. تو وہ جو عاملین علیہ ان کا تنخواہیں بھی اس میں سے دی جائیں گی. والمؤلفۃ قلوب، ایسے لوگ جو صاحب حیثیت ہو، کفار میں سے ہو، چاہیے کہ وہ منافقین میں سے ہو، لیکن وقت کا تقاضا یہ ہو کہ ان کے دلوں کو کچھ درد رکھا جائے، ان کی مخالفت سے شرارت سے بچا جائے، تو ان کو بھی کچھ دے دلا کر اگر ان کی شرارت سے بچا جا سکے تو یہ بھی ایک مصرف ہے. وفر رقاب، لوگوں کی گردنیں چھڑانے میں، غلامی سے آزاد کرانا، یا کسی کو بہت بڑے قرض تلے آ گیا ہے تو اسے نجات دلا دینا. والغارمین، اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی کے اوپر تاوان آ گیا ہے، اب کوئی بیچارہ ٹیکسی ڈرائیور ہے، اس کے ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، کوئی آدمی اس کے ایکسیڈنٹ کے تحت مارا گیا، اب اسے ادا کرنا ہے دیت. اب یہ کہ اکیلا اس کی پوزیشن یہ نہیں ہے تو لوگ اس کی مدد کریں. وفی سبیل اللہ، اور پھر اللہ کے راستے میں، اللہ کے دین کے لیے، اس کی اشاعت کے لیے، اس کی اقامت کی جدوجہد کے لیے. وابن سبیل، اور مسافر کے لیے. فریضۃً من اللہ، یہ جیسے لفظ آیا تھا قانون وراثت کے لیے، فریضۃً من اللہ، یہ اللہ کی طرف سے فرض ہے. اسی طریقے سے یہ قانون جو ہے، یہ آٹھ جو مصارف ہے زکوٰۃ کے، یہ اللہ کی طرف سے معین ہے. واللہ علیم الحکیم، اللہ تعالیٰ علیم اور حکیم ہے. ومنہم الذین یؤذون النبی، ان میں سے منافقین میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو نبی کو ذاتی طور پر ایذا پہنچاتے ہیں. اس کی ایک مثال بھی، ویقولون ہوا اذن، کہتے ہیں یہ تو میرے کان ہی کان ہے، اندر بھیجا بھیجا نہیں ہے، یعنی میں نے جا کے جھوٹ موٹ بات کی اور انہوں نے مان لی. مان ہوا ان کو تو کچھ سمجھ تو ہے ہی نہیں، جو چاہے کوئی شخص کہے جا کر اور وہ مان لیتے ہیں، تو کان ہی کان ہے، آگے کچھ نہیں ہے. ہوا یا اذن خیر لکم، کہہ دیجئے کہ یہ کان جو ہے تمہارے حق میں بہتر ہے، یہ مصلحت خداوندی ہے. یومن باللہ ویومن للمومنین، ہمارا رسول جو ہے وہ اللہ پر بھی ایمان رکھتا ہے اور اہل ایمان کی باتیں بھی مانتا ہے، تصدیق کرتا ہے. ورحمت للذین آمنوا منکم، اور وہ رحمت ہے سراپا ان لوگوں کے لیے جو تم میں سے واقعتاً صاحب ایمان ہیں. والذین یؤذون رسول اللہ لهم عذاب علیم، اور جو لوگ اللہ کے رسول کو ایذا پہنچائیں گے ذاتی کوفت سے، تو ان کے لیے دردناک عذاب ہے. یحلفون باللہ لکم لیرضوکم، میں مسلمانوں یہ تمہارے سامنے قسمیں کھاتے ہیں، حلف اٹھاتے ہیں تاکہ تمہیں راضی کر لیں. اب ظاہر بات ہے اسی معاشرے میں رہنا ہے، اب اسی معاشرے میں جب تک کہ وہاں کے لوگوں سے کسی نہ کسی درجے میں منوا نہ لے کے نہیں جی ہم ٹھیک ہیں، ہمارا بھی ایک مقام ہے اور ہم بھی مسلمان ہیں، تو کیسے رہیں. یحلفون باللہ لکم لیرضوکم واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ ان کانوا مومنین، اور اللہ اور اس کا رسول زیادہ حقدار ہے کہ اسے راضی کرے. راضی کرنا تو اللہ کو کرے، راضی کرنا اللہ کے رسول کو کرے، وہ ان دونوں کو بائی پاس کر کے تمہیں راضی کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ دنیا ان کے پیش نظر ہے اور دنیا کی زندگی کو سہولت سے گزارنے کے لیے وہ چاہتے ہیں کہ تمہارے ساتھ جو ہے اپنے معاملات کو ٹھیک رکھیں، پیچ اپ کیے رکھیں. ان قانون مومنین، اگر وہ مومن ہے تو انہیں اللہ اور اس کے رسول کی رضا حاصل کرنی چاہیے. الم یعلموا انہ من یحادی اللہ ورسولہ، کیا انہیں یہ معلوم نہیں کہ جو شخص بھی اللہ اور اس کے رسول کا اس خلاف جدوجہد کرے، مقابلہ کرے، فَأَنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدًا فِيهَا، تو اس کے لیے تو جہنم کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. ذَلِكَ الْخِزْيُ الْعَظِيمُ، اور یہ بہت بڑی رسوائی ہے. يَحْسَبُ الْمُنَافِقُونَ أَن تُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ سُورَةٌ تُنَبِّئُهُمْ بِمَا فِي قُلُوبِهِمْ، ڈرتے رہتے ہیں یہ منافقین کہ کہیں ایسے نہ ہو کہ مسلمانوں پر کوئی ایسی سورت نازل ہو جائے جس سے ان کا پردہ چاک ہو جائے اور جو بھی کچھ ان کے دلوں میں ہے وہ اللہ تعالیٰ اس سورت کے ذریعے سے مسلمانوں کو آگاہ کر دے. یہ ایک خوف سا انہیں لاحق رہتا تھا.
قل استهزؤوا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کرتے رہو مذاق اور استہزاء کرتے رہو، ان اللہ مخرج ما تحذرون، اور جو بھی جس چیز سے تم ڈر رہے ہو ایک وقت آئے گا کہ تمہارے یہ سارے پردے چاک ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو نکال کے لوگوں کے سامنے لے آئے گا. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. کبھی کبھی جب وہ آپس میں بیٹھے ہوتے تھے بکواس کرتے تھے، حضور کے خلاف کچھ کہہ دیا، کوئی فقرہ چست کر دیا، اور کوئی بات جو ہے پھر پہنچ گئی حضور تک بھی کہ یہ تو یہ بات کہی انہوں نے، تو پھر وہ کہتے تھے اگر ان سے باس پرس کی جاتی تھی، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ اگر آپ اس سے سوال کریں گے باس پرس کریں گے، لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ، تو وہ کہیں گے یہ تو ہم ایسی خوش گپی ذرا کر رہے تھے، ہنسی مذاق میں ہم نے بات کہہ دی تھی، وی مین اٹ، اس کو آپ اتنا سیریس نہیں لے. قل اب اللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون، تو کہیے کیا تم اللہ کے اور اس کی آیتوں اور اس کے رسول کا ساتھ استہزاء کر رہے تھے، مذاق اڑا رہے تھے، تم نے ان کو بنا لیا خوش گپی کا موضوع اور ان کے اوپر فکر چست کرنے کو تم نے ہابی بنا لیا. لا تعتذروا، اب عذر مت تراشو، قد کفرتم بعد ایمانکم، تم اپنے ایمان لانے کے بعد کفر کر چکے ہو. ان نعفو عن طائفۃ منکم، اگر ہم تم میں سے کسی ایک گروہ سے درگزر کریں گے، نعذب طائفۃ، تو کسی گروہ کو ضرور سزا بھی دیں گے، بانہم قالوا مجرمین، اس لیے کہ وہ یقیناً مجرم ہیں. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، یہ منافق مرد اور منافق عورتیں ایک دوسرے ہی میں سے ہیں، یعنی ان کا گٹھ جوڑ ہے، آپس کا بڑا اتحاد ہے ان کا. یامرون بالمنکر، وہ بدی کا حکم دیتے ہیں، وینہون عن المعروف، اور نیکی سے روکتے ہیں، یعنی جو مسلمانوں کو کرنا چاہیے وہ تو ہے یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، ایک دوسرے کو ترغیب دلائے کہ بھئی اور اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اللہ نے تمہیں آسانی دی ہے، تمہارے لیے سہولت ہے، تمہیں اللہ نے کشاکش دی ہے، کشائش دی ہے، تو اور خرچ کرو اللہ کی راہ میں، اس کی بجائے وہ کہیں گے کیا دماغ خراب ہوا ہے، کچھ سنبھال کے رکھو اپنے پاس. تو بجائے اس کے کہ امر بالمعروف کے اور نہی عن المنکر کے، وہ امر بالمنکر اور نہی عن المعروف کرتے ہیں. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، یامرون بالمنکر وینہون عن المعروف ویقبضون ایدیہم، اپنے ہاتھوں کو روکے رکھتے، خود بھی ہاتھ روکے ہوئے ہیں، کچھ نکالتے نہیں اس میں سے. نسوا فنسیہم، انہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی انہیں بھلا دیا. ان المنافقین هم الفاسقون، یقینا یہی منافق ہے کہ جو نافرمان اور سرکش ہے. وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا، اللہ نے وعدہ کیا ہے منافق مردوں اور منافق عورتوں سے اور کافروں سے جہنم کی آگ کا، جس میں یہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ہی حسبہم، وہی ان کے لیے مناسب ہے. ولعنہم اللہ، اللہ نے ان پر لعنت کر دی ہے. ولہم عذاب مقیم، ان کے لیے ایک عذاب ہے قائم رہنے والا، قائم و دائم رہنے والا. کالذین من قبلکم کانوا اشد منکم قوۃ، ذرا یاد کرو جیسے کہ معاملہ ہوا تم سے پہلی قوموں کے ساتھ، یہ عاد اور ثمود اور جس جس کا تم جانتے ہو، کانوا اشد منکم قوۃ، وہ تم سے کہیں بڑھ کر تھے طاقت میں. واکثر اموالا و اولادا، اور مال اور اولاد میں بھی تم سے کہیں بڑھ کر تھے. فاستمتعوا بخلاقہم، تو انہوں نے جو بھی اپنا حصہ تھا دنیا کا پایا. فاستمتعتم بخلاقکم کما استمتع الذین من قبلکم بخلاقہم، تم نے بھی دنیا سے جو فائدہ اٹھانا تھا، کھانا پینا تھا، کھا چکے ہو جیسے کہ انہوں نے کیا تھا. وخذتم کالذی خاضوا، اور جس طرح وہ چلے تھے اسی کی روش تم نے اختیار کی ہے. اولئک حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اعمال دنیا اور آخرت میں ضائع ہو گئے. واولئک هم الخاسرون، اور یہی لوگ ہیں کہ جو اب خسارہ پانے والے ہیں، تباہ و برباد ہونے والے ہیں. الم یاتہم نبؤ الذین من قبلہم قوم نوح و عاد و ثمود و قوم ابراہیم و اصحاب مدین والمؤتفکات، وہی جو ہے قوم جن کا حال ہم پڑھ رہے ہیں سورہ آراف کے اندر. کیا نہیں آ گئی ان کے پاس خبریں ان لوگوں کی جو ان سے پہلے تھے؟ نوح کی قوم، عاد اور ثمود، پھر قوم ابراہیم، پھر اصحاب مدین، شعیب کی قوم، والمؤتفکات، اور وہ بستیاں جو تلپٹ کر دی گئیں، صدوم اور عمورہ کی بستیاں. اتتہم رسلہم بالبینات، ان کے پاس ان کے رسول آئے واضح تعلیمات کے ساتھ. فما کان اللہ لیظلمہم، تو اللہ ان پر ظلم کرنے والا نہیں تھا. ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے رہے، انہوں نے اپنی جانوں پر ستم ڈھایا اور اللہ کے عذاب کے مستحق بنے. والمؤمنون والمؤمنات، اب یہ تقابل ہے، سائملٹینیس کنٹراسٹ، فوری تقابل. منافق مرد منافق عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ گتھے ہوئے ہیں، گٹھ جوڑ ہے ان کا. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، لیکن اسی طرح اے مسلمان، اہل ایمان مرد اور اہل ایمان عورتیں جو ہیں ایک دوسرے کے پشت پناہ ہیں، مددگار ہیں، ساتھی ہیں. یہ یامرون بالمعروف، یہ نیکی کا حکم دیتے ہیں، ینہون عن المنکر، اور بدی سے روکتے ہیں. ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ،
اور وہ نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، اولئک سیرحمہم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے گا، ان اللہ عزیز الحکیم، یقین اللہ تعالیٰ زبردست ہے کمال حکمت والا. وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحت الانہار، اللہ نے وعدہ کیا ہے مومن مردوں اور مومن عورتوں سے ان باغات کا جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوگی، خالدین فیہا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے، ومساکن طیبہ فی جنات عدن، اور رہائشی باغات میں ان کے لیے بہت ہی عمدہ ستھرے مکان ہوں گے. ورضوان من اللہ اکبر، یہ ساری چیزیں تو ہیں ہی، سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ ان سے راضی ہو جائے گا، اللہ کی رضا ان تمام چیزوں سے بڑھ کر ہے. ذالک هو الفوز العظیم، یہی بہت بڑی کامیابی ہے. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کافروں اور منافقوں کے خلاف جہاد کیجئے اور سختی کیجئے ان پر. یہ ذرا نوٹ کرنے کے لیے آیت قرآن مجید میں دو دفعہ آئی ہے، یہ سورہ تحریم میں بھی آئی ہے جو 28ویں پارے کی آخری سورت، اور یہاں بھی آئی ہے. اور یہ در حقیقت آخری دور میں اب حضور کے مزاج میں تھی نرمی، شفقت. اب وہ جیسے کہ حضرت مسیح کے بارے میں آتا ہے کہ ایک شخص کو چوری کرتے ہوئے خود دیکھا اپنی آنکھوں سے، اور جب اسے پکڑا اس جگہ نہیں، میں تو نہیں چوری کر رہا، اچھا بھائی پھر میری آنکھ نے غلط دیکھا ہوگا. یہ ایک شرافت کی انتہا ہوتی ہے کسی انسان کی. تو حضور میں بھی طبیعت کا رنگ یہ تھا، اس نرمی سے پھر منافق فائدہ اٹھاتے تھے. تو کہا گیا ہے کہ آپ سختی پیدا کیجئے، آپ کی نرمی اور شفقت اور رحمت کے مستحق اہل ایمان ہیں. یہ کفار اور منافقین جو ہیں، یہ آپ کی اس رحمت سے اور شفقت سے، مودت سے، رافت سے یہ غلط فائدہ نہ اٹھائیں اور سختی کیجئے. جاہد الکفار اور منافقین، جہاد کیجئے ان کے خلاف. لیکن یہ نوٹ کیجئے، قتال کبھی نہیں ہوا ہے، جہاد کا لفظ آیا یہاں پر، جد و جہد، کوشش ان کی مسائی کو ختم کرنا. اور جیسے کہ آگے چل کر آئے گا، ان کا ایک مرکز بھی حضور نے جلا کر خاکستر کیا، جسے مسجد کے نام پر بنایا تھا، انہوں نے مسجد زراعت اقدامات کیے ہیں، لیکن کبھی تلوار نہیں اٹھائی ہے. جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، ان پر سختی کیجئے. وماواہم جہنم وبئس المصیر، اور ان کا ٹھکانہ تو پھر آخری جو ہے وہ جہنم ہے، وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یحلفون باللہ ما قالوا ولقد قالوا کلمۃ الکفر، یہ قسم کھا رہے ہیں کہ ہم نے وہ بات نہیں کہی جبکہ واقعتاً انہوں نے کفر یا کلمہ کہا ہے. یہ تفصیل سے آئے گا سورہ منافقون میں 28ویں پارے میں، کچھ باتیں کہی تھی عبداللہ ابن ابی نے ایک موقع پر، پھر جب اس کی رپورٹ حضور کو پہنچی تو اس میں صاف انکار کر گیا. وکفروا بعد اسلامہم، یہ اپنے اسلام کے بعد کفر کر چکے ہیں. وہمو بما لم ینالوا، اور انہوں نے ایک ارادہ کیا تھا جس میں یہ کامیابی حاصل نہیں کر سکے. سفر کے دوران ایک مرتبہ ایک تنگ گھاٹی میں سے گزر تھا تو حضور کی اونٹنی، بس وہ ایک ہی اونٹنی چل سکتی تھی، تو ایک صحابی آگے تھے جو کہ اونٹ کا کے پکڑ کر چل رہے تھے، اور دو پیچھے تھے، باقی ایک لشکر تو منتشر تھا پہاڑ میں، درے کے اندر تو ایک جگہ تو ہوتا نہیں. وہاں سازش کر کے منافقین نے حملہ کیا رات کے وقت، رات کے اندھیروں میں ڈھانٹے باندھے ہوئے تھے انہوں نے. لیکن یہ کہ پھر وہ جو صاحب آگے تھے حضرت حذیفہ ابن یمان، انہوں نے وہ اپنی ڈھال کے جو ہے ضرب لگا لگا کر تو ان کو پیچھے بھگایا ہے، اور اس طریقے سے وہ ناکام ہو گئے. حضور نے اس وقت اگرچہ ان کے چہرے نہیں دیکھے جا سکتے تھے، اور اندھیرا بھی تھا، رات بھی تھی، ڈھانٹے بھی باندھے ہوئے تھے انہوں نے اپنے، حضور نے بتا دیا حضرت حذیفہ کو یہ فلاں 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 لوگ تھے. ظاہر بات ہے آپ کو وحی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اطلاع دیتا ہے، لیکن یہ کسی کو بتانا نہیں ہے. یہ ایک راز رہا حضرت حذیفہ کے پاس، انہوں نے ساری زندگی یہ راز فاش نہیں کیا، اس لیے ان کا نام بن گیا تھا صاحب السر النبی. یہ وہ صاحب ہیں کہ جن کے پاس حضور کا ایک راز ہے. وَحَمُّوا بِمَا لَمْ يَنَالُوا وَمَا نَقَمُوا إِلَّا أَنْغَلَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اب یہ انتقام کس چیز کا لے رہے ہیں، یہ کس چیز کی دشمنی نکال رہے ہیں اہل ایمان سے، سوائے اس کے کہ اللہ اور اس کے رسول نے انہیں زمین بنا دیا ہے. اب یہ جو کچھ بھی فتح ہوئی ہے، پورے عرب کے اندر اسلام کا ایک نقشہ جم گیا ہے، حکومت کا، اب اس سے فائدہ انہیں بھی تو پہنچ رہا ہے، کیونکہ بہرحال مسلمان تو یہ بھی ہیں. مِنْ فَضْلِهِ، اللہ اس کے رسول نے اپنے فضل سے انہیں غنی کر دیا ہے. فَيَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَّهُمْ، اب اگر یہ توبہ کر لیں اب بھی باز آ جائے تو ان کے لیے بہتر ہے. وہی یہ تولو یعذبہم اللہ عذاب الیما، اگر یہ پیٹھ موڑ دیں گے، روح گردانی کریں گے، اپنی اسی روش پر چلتے رہیں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کو دردناک عذاب دے گا، فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وما لہم فی الارض من ولی ولا نصیر، اور پوری زمین میں انہیں اپنا کوئی نہ حمایتی ملے گا نہ مددگار. ومنہم من عاہد اللہ، یہ تین آیتیں جو آ رہی ہیں سورہ مبارکہ کی، جیسے میں نے سورہ انفال کی آیتوں کا بتایا تھا کہ یہ بہت زیادہ اپلیکیبل ہے پاکستان کے حالات پر.
اسی طرح یہ تین آیتیں جو ہیں یہ بہت زیادہ اپلیکیبل ہے پاکستان کے موجودہ حالات پر. منافقت کی خاص قسم کا ذکر اللہ یہاں فرما رہے ہیں، وَمِنْهُمْ، ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں ان منافقین میں سے، من عاہد اللہ، جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا، لئن آتانا من فضلہ، اگر اللہ ہمیں اپنے فضل سے نواز دے گا، دولت دے دے گا، ہمیں غنی کر دے گا، لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، ہم خوب صدقہ خیرات کریں گے اور بالکل نیک پارسا بن جائیں گے. فلما آتاهم من فضله، جب اللہ نے اپنے فضل سے نواز دیا، انہیں غنی کر دیا، دولت دے دی، بخلوا به، اب انہوں نے اس دولت کے ساتھ بخل کیا، وتولوا، پیٹھ موڑ لی، وهم معرضون، اور اعراض کر کے کمی کترا کے چلے گئے. فاعقبهم نفاقا في قلوبهم، تو اللہ نے سزا کے طور پر ان کے دلوں میں نفاق پیدا کر دیا. اللہ کے ساتھ وعدہ کر کے اور پھر وعدہ خلافی کرنا، اس کا نتیجہ دنیا میں نفاق پیدا کر، آخرت میں جو عذاب آئے گا آئے گا، لیکن جو نقد عذاب ملتا ہے، نقد سزا ملتی ہے، وہ نفاق ہے. عاقبہ عقب کو کہتے ہیں پیچھے آنے والی چیز، نتیجہ، اس کے نتیجے میں، عقوبت کہتے ہیں سزا کو، تو اس سزا کے طور پر ان کے دلوں میں نفاق پیدا کر دیا ہے. الى یوم یلقونہ، اور یہ نفاق اب رہے گا اس دن تک جس دن یہ اللہ سے ملاقات کریں گے. بما اخلف اللہ ما وعدوہ، بسبب اس وعدہ خلافی کے جو انہوں نے اللہ کے ساتھ کیا، وبما کانوا یکذبون، اور بسبب اس جھوٹ کے جو انہوں نے بولا. یہ تین آیتیں ہیں، ان کو سامنے رکھیے، اور پاکستان کی تاریخ پوری اس میں لکھی ہوئی ہے. ایک وقت تھا آج سے 52-53 سال پہلے، پورا ہندوستان گونج رہا تھا پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، مساجد میں، عیدین میں، دعائیں، اے اللہ تو ہمیں انگریز اور ہندو کی دوہری غلامی سے نجات دے، ہم تیرے دین کا بول بالا کریں گے، اسلام کو قائم کریں گے، ایک ریاست بنائیں گے، جو وہ قائد اعظم بھی یہی کہہ رہے تھے اور بہت پہلے علامہ اقبال کہہ چکے تھے، اور پھر یہ کہ بچے بچے کی زبان پر تھا. اللہ نے وہ آزادی دی تھی، کیفت عملون، اب دیکھیں گے تم کیا کرتے ہو. ہم نے وعدہ خلافی کی، ساری دنیا کی دوڑ دھوپ رہی ہماری، فیکٹریاں بنا لی، بلڈنگیں بنا لی، محل بنا لیے، ایک سے ایک محل اونچا جو ہے جا کے دیکھ لیجئے، ڈیفنس میں دیکھ لیجئے، کراچی کے ڈیفنس میں دیکھ لیجئے، ماربل تھوپا ہوا ہے، جیسے کہ معلوم ہوتا ہے کہ اتنا فاضل کوئی پیسہ آ گیا ہے کہ جس کو خوشا کی اور خرچ ان کے پاس ہے نہیں. یہ صورتحال تو کبھی، وہ دین کہاں ہے؟ یہ خلاف ورزی ہے جس کی وجہ سے پاکستان کی مسلمان اس وقت دنیا کی منافق ترین قوم ہے، اور تین طرح کا نفاق ان میں پیدا ہو چکا ہے. ایک باہمی نفاق، وہ قومی وحدت ختم ہو، اب قومیتوں میں تحلیل ہو گئے، وہ جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ انعام میں آیت، او یلبسکم شیعاً ویذیق بعضکم بعضا، تمہیں گروہوں اور طبقات میں تقسیم کر دے، ایک دوسرے سے ٹکرا کر ایک دوسرے کی طاقت کا مزہ چکھائے. وہ قوم اب کہاں ہے؟ ڈھونڈ اب اس کو چراغ رخ زیبا لے کر. ایک اخلاق کا، دوسرے کی حدیث میں آتا ہے منافق کی تین نشانیاں، جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، جب کہیں امانت رکھوا دی جائے تو خیانت کرے. یہ جو تین اوصاف ہیں، اور چوتھا ایک اور حدیث میں آیا ہے، جب کہیں جھگڑ پڑے تو آپے سے باہر ہو جائے فوراً. چاروں چیزیں آج پاکستانی قوم میں، جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی بڑا جھوٹا، اتنا ہی بڑا وعدہ خلاف، اتنا ہی بڑا غبن کرنے والا. یہ تو مقابلے ہیں ان کے، کون بڑا غبن کر سکتا ہے، کون زیادہ کھا سکتا ہے، کون زیادہ رچاؤ پچا سکتا ہے، یہ ہو رہا ہے. یہ صورتحال جو ہے، یہ در حقیقت اس کا نتیجہ ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ خلافی کی ہے. بس اس میں جو اس آیت کے اندر جو مجھے جو ٹکڑا لرزا دیتا ہے وہ یہ ہے کہ الى یوم یلقونہ، یہ نفاق اب رہے گا قیامت تک. میں اللہ سے اس بات کا کی دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں موقع دے توبہ کا، اور توفیق دے توبہ کی، اور وہ اسی طرح ہوگی کہ افراد پہلے توبہ کریں، پہلے افراد بنتے ہیں، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. پہلے فرد طے کرے کہ ہمیں جینا ہے اللہ کے لیے، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. پھر اپنی ذاتی زندگی میں جو چیز خلاف اسلام ہے، معاشرت میں، معاش میں، کمائی میں، کاروبار میں، کوئی چیز خلاف اسلام ہے، اس کو نکال باہر کرے. پھر جمع ہوئے ہوئے طاقت بنے، افراد سے ہی کام نہیں ہوتا، پھر آگے جماعت بنانی پڑے گی. حزب اللہ،
جیسا کہ سورہ مائدہ میں ہم پڑھ چکے ہیں فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ، حزب اللہ کی شکل جب بنے گی تب اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت آتی ہے، ید اللہ علی الجماع، اور پھر وہ یہ کہ تن من دھن اپنا لگائیں اس ملک میں اسلامی نظام قائم کرنے کے لیے، جانے تک قربان کرنے کو تیار ہو، افراد تیار ہوں گے تو ایک اجتماعی توبہ بھی ہو جائے گی. تو یہ کام اگر ہم نہیں کرتے ہیں تو اندیشہ یہ ہے کہ اللہ کا کوئی بڑا عذاب جو ہے وہ ہم پر آئے گا. واللہ عالم. الم یعلموا ان اللہ یعلم سرهم ونجواهم، کیا یہ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے ان کے بھیدوں کو بھی اور یہ جو آپس میں خفیہ خفیہ مشورے کرتے ان کو بھی. وان اللہ علام الغیوب، اللہ تعالیٰ تو تمام غیبوں کا جاننے والا ہے. الذین یلمزون المتطوعین من المؤمنین، وہ لوگ کہ جو اہل ایمان میں سے جو بیچارے دل کھول کر کچھ خرچ کرتے ہیں، ان پر طعنے کرتے ہیں، فکریں چست کرتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، پھر صدقات میں. والذین لا یجدون الا جهدهم، اور وہ بیچارے لوگ جن کے پاس سوائے اپنی محنت مزدوری کے اور کچھ ہے ہی نہیں. فیسخرون منهم، تو ان کا مذاق اڑاتے ہیں. جب حضور نے تبوک کی تیاری کے لیے لوگوں سے کہا کہ اب جو جتنا کچھ بھی اس میں ڈونیٹ کر سکتا ہو کرے، تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے حضرت ابوبکر اپنی ساری دولت لے آئے اور حضرت عمر آدھی لے آئے، اس طرح اور لوگوں نے بڑے بڑی رقوم دی. ایک صحابی تھے ابو عقیل، کچھ نہیں تھا ان کے پاس، مزدوری کرتے تھے، ساری رات ایک باغ میں وہ پانی کھینچ کر باغ کو سراب کرتے رہے، صبح کچھ جو مقدار میں مزدوری میں کھجوریں ملی، آدھی جو ہے وہ گھر والوں کو دینی، دن بھر کا راشن آدھی لا کے حضور کی خدمت میں پیش کر دی. تو وہاں منافقین جو بیٹھے تھے انہوں نے فکر جو ہاں جی ان کی کھجوروں کے بغیر تو یہ مہم جو ہے سر ہو ہی نہیں سکتی، صاحب یہ تو واقعی یہ تو بہت بڑا تیر مارا ہے انہوں نے. تو یہ مذاق کر رہے، جلے جلے کٹے جملے کہہ رہے تھے جس پر کہ یہ بات کہی جا رہی. حضور نے ان کی کھجوروں کا یہ مقام معین کیا، آپ نے فرمایا یہ کھجوریں اس پورے ڈھیر کے اوپر بھاری ہیں، انہیں پھیلا دو اس ڈھیر کے اوپر، اس لیے کہ اللہ کی نگاہوں میں تو خلوص اصل شے ہے. فَيَسْخَرُونَ مِنْهُمْ، تو ان کا چھٹا اڑاتے ہیں، سخر اللہ منہم، اللہ ان کا مذاق اڑائے، لَهُمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اب یہ وہ مقام آ گیا ہے جو میں نے کہا تھا کہ سورہ نساء میں ابھی ان کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا تھا اور حضور کے لیے کا استغفار کا دروازہ بھی کھلا تھا. یہاں اس صورت میں اور سورہ منافقون میں یہ دو جگہ قرآن میں طے کر دیا گیا ہے کہ اب ان کے لیے توبہ کا دروازہ بند ہے اور ان کے حق میں حضور کا کوئی استغفار جو ہے اللہ کو قبول نہیں ہے. استغفر لہم او لا تستغفر لہم، اے نبی آپ چاہے تو ان کے لیے استغفار کرے چاہے تو نہ کرے. ان تستغفر لہم سبعین مرتن فلن یغفر اللہ لہم، اگر آپ ان کے لیے 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تب بھی اللہ تعالیٰ انہیں معاف نہیں فرمائے. اب یہ سب سے بڑی سمجھ، یہ بدبختی ہے، سب سے بڑی بدبختی. حضور کی تو وہی رافت اور رحمت کا عالم یہ تھا کہ آپ نے فرمایا کہ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ 70 مرتبہ سے زیادہ استغفار کرنے سے ان کی مغفرت ہو سکتی ہے تو میں زیادہ کرتا، لیکن یہاں تو یہ ہے کہ 70 مراد نہیں ہے، چاہے جتنا بھی میں کر لوں، گویا کہ اب ان کے لیے وہ دروازہ بند ہو چکا ہے. ذالک بانہم کفروا باللہ ورسولہ، اس لیے کہ یہ کفر کر چکے ہیں، چاہے وہ قانوناً کفر نہیں ہے، وہ زد میں نہیں آئے، مرتد نہیں ہے، حقیقتاً کفر کر چکے ہیں. باللہ ورسول اللہ کا بھی اور رسول سے بھی، واللہ لا یهدی القوم الفاسقین، اور اللہ ایسے نافرمانوں کو ہدایت نہیں دیتا. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول اللہ وکرہوا یجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، بڑے خوش ہو رہے ہیں پیچھے چھوڑ دیے جانے والے لوگ، یعنی جن کی حضور نے جن کا حضور قبول کر لیا، اب لشکر تو روانہ ہو گیا، اب یہ بڑے خوش ہیں کہ ہمارا کام بن گیا، ہم اپنے گھروں میں ہیں. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے رہ جانے اور بیٹھ رہنے پر بڑی خوشیاں منا رہے ہیں. وکرہوا یجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، اور انہوں نے ناپسند کیا اس کو کہ وہ جہاد کرتے اپنی جانوں اور مالوں کے ساتھ اللہ کی راہ میں. وقالوا، اور انہوں نے ایک بات کہی، لا تنفروا فی الحر، اتنے شدید گرمی میں مت نکلو. وہ مسلمانوں سے بھی کہتے تھے کیا کر رہے ہو، دماغ خراب ہو گیا تمہارا، موسم کو دیکھو، جانا کہاں ہے، تبوک تقریباً 700 میل کا سفر طے کرنا ہے یا کم سے کم 500-600 میل کا تو ہوگا، یہ بالکل شام کی سرحد پر جا کر ہے تبوک، اور یہ کہ گرمی کا شدید موسم ہے اور تم اس موسم میں جا لا تنفروا فی الحر. قل، اے نبی ان سے کہہ دیجئے، نار و جہنم اشد حرا، سن لو جہنم کی آگ بہت زیادہ گرم ہے اس گرمی سے کہ جس سے تم بچنا چاہتے ہو، اس سے بچو گے
تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جہنم کی آگ میں جھونکے جاؤ گے. لو کانوا یفقہون, کاش کہ ان کو سمجھ ہوتی. فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا, تو چاہیے کہ یہ ہنسے کم روئے زیادہ. جن کا انجام ہے یہ تو ہنس رہے ہیں کہ ہماری تجویز کامیاب ہو گئی, ہم نے دھوکہ دے لیا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, جھوٹے بہانے بنائے اور وہ ہے ہی میرے کان, جو بھی ہم نے کہا انہوں نے مان لیا, آپ بیٹھے ہیں. تو خوشیاں منانے کی بجائے, ہنسنے کی بجائے انہیں رونا چاہیے. جزا بما کانوا یکسبون, بدلہ ان کے کمائی کا. فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ, تو اے نبی اگر آپ کو اللہ تعالیٰ واپس لے جائے ان کے پاس, فَاسْتَأْذِنُوكَ لِلْخُرُوجِ, اور پھر کسی اور مہم میں یہ آپ کے ساتھ نکلنا چاہے, قُلْ فَقُلْ لَن تَخْرُجُوا مَعِي أَبَدًا, تو کہہ دیجیے گا اب میرے ساتھ تمہارا خروج نکلنا نہیں ہوگا, تمہیں محروم کر دیا گیا. وَلَن تُقَاتِلُوا مَعِي عَدُوًّا, اور آئندہ تم کسی دشمن کے خلاف میرے ساتھ مل کر قتال نہیں کرو گے. اِنَّكُمْ رَضِيتُمْ بِالْقُعُودِ أَوَّلَ مَرَّةٍ, تم اس پہلی مرتبہ جب نفیر عام ہوئی تھی تو تم بیٹھے رہنے پر راضی ہو گئے. فَقْعُدُوا مَعَ الْخَالِفِينَ, تو اب ہمیشہ کے لیے بیٹھ رہو پیچھے رہنے والوں کے ساتھ. اب یہ آخری جو ہے حکم دیا جا رہا ہے, اور یہ گویا کہ غزوہ تبوک سے واپسی کے بعد کی آیات ہے جو نازل ہوئی ہیں. وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ, اے نبی اب آئندہ ان میں سے جو بھی مر جائے آپ اس کی نماز جنازہ مت پڑھیے. یعنی اب یہ کہ اس کو بالکل ڈسٹنکٹ کیا جا رہا ہے کہ ابھی تک تو گڑبڑ تھے بالکل مسلمانوں میں اور منافقین جو ہے وہ ایک ہی تھے, اب یہ کہ بعض اقدامات ایسے کیے جا رہے ہیں کہ ان سے وہ نمایاں ہو جائے, معاشرے میں علیحدہ ہو جائے, کہ جیسے ان کا ایک سوشل بائیکاٹ ہو رہا ہے. وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ, اگرچہ عبداللہ ابن عبید جو تھا وہ تو غزوہ تبوک کے بعد جلدی ہی اس کا خود انتقال ہو گیا, یہ آیت بعد میں نازل ہوئی ہے. اور اس کے جو بیٹے تھے عبداللہ ابن عبداللہ بن عبی, وہ چونکہ بڑے نیک اور صالح اہل صاحب ایمان تھے, وہ حضور کے پاس آئے کہ حضور آپ اپنا کرتا دے دیجئے, میں اپنے والد کو آپ کے کرتے میں کفن دینا چاہتا ہوں. حضور نے کرتا دے دیا. حضرت عمر روکتے رہے, حضور کیا کر رہے ہیں, اللہ کے دشمن کو منافق کو آپ اپنا کرتا دے رہے ہیں. حضور نے فرمایا عمر میرا کرتا اسے اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکے گا. اب پتہ نہیں تبرکات کے بارے میں ہمارا تصور کیا ہے, لیکن یہ کہ حضور کے کرتے کے بارے میں حضور کا اپنا فرمان یہ ہے کہ میرا کرتا اسے اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتا. اور پھر جب وہ نماز جنازہ کے لیے بھی آپ کھڑے ہوئے تو حضرت عمر نے پھر روکا, لیکن آپ نے نماز پڑھی. اس کے بعد یہ آیت آئی, پھر آپ کسی منافق کے جنازے میں شریک نہیں ہوئے. ایک منافق کے جنازے میں شرکت نہیں کرتے تھے اور ایک کسی مقروض کے جنازے میں, جب تک کہ اس کا قرض ادا نہ کر دیا جائے. اگر وہ قرض لیے وہ دنیا سے گیا تو آپ اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھتے تھے. وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا, اب کبھی بھی آپ کسی ان میں سے کسی کے مرنے پر آپ نماز نہ پڑھیے. وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ, اور نہ ہی ان کی قبر پر کھڑے ہو. اِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا کفر کیا. وَمَاتُوا وَهُمْ فَاسِقُونَ, اور وہ مرے ہیں اسی نافرمانی کے عالم میں. وَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ, یہ بھی پہلے آیت آ چکی ہے آیت نمبر 55 میں. آپ کو نہ بھائیں اور نہ تعجب کریں آپ ان کے اموال اور اولاد پر. انما يريد الله ان يعذبهم بها في الدنيا, یہ تو اللہ چاہتا ہے ان کے ذریعے سے دنیا کی زندگی میں ان کو عذاب دے. وتزهق انفسهم وهم كافرون, اور ان کی جانیں اسی حالت کفر میں نکلیں, یعنی مگن رہے اپنے مال اپنے اولاد میں اور اس میں وہ اپنی اصلاح کی فکر ہی نہ کرے اور ان کی جان اب کفر ہی پر نکلے. واذا انزلت سوره ان امنوا بالله وجاهدوا مع الرسول, اور جب کوئی سورت نازل ہوتی ہے کہ اللہ پر ایمان رکھو اور جہاد کرو رسول کے ساتھ, استاذنہ کا الطول منہم, تو ان میں سے جو مقدرت رکھنے والے ہیں وہ بھی آپ سے مدد کے وہ اجازت کے لیے رخصت کے لیے آ جاتے ہیں. وہ قالوا ذرنا لکم مع القاعدین, اور کہتے ہیں کہ ہمیں چھوڑ دیجئے ہم پیچھے بیٹھنے والوں میں سے ہو جائیں. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف, وہ راضی ہو گئے کہ پیچھے رہنے والی عورتوں کے ساتھ ہو جائے. یہ گویا کہ ایک طنز ہے جن پر کیا جا رہا ہے. عورتیں جنگ میں نہیں جاتی تھیں, وہ گھروں میں رہتی تھیں, تو گویا کہ انہوں نے اپنے لیے وہ اسٹیٹس جو ہے وہ پسند کیا ہے. فتوب اعلیٰ قلوبہم فہم لا یفقہون, تو ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی ہے اور یہ اب فہم اور تفقہ سے خالی ہے. لیکن رسول والذین آمنوا معہ, اس کے برعکس رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جو ان کے ساتھ اہل ایمان ہے, جاہدوا باموالہم وانفسہم واولئک لہم الخیرات, وہ جہاد کرتے ہیں اپنی جانوں کے ساتھ مالوں کے ساتھ, وہی لوگ ہیں جن کے لیے بھلائیاں ہیں نیکیاں ہیں اللہ کے ہاں اجر ہیں. واولئک هم المفلحون, اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں. اعد اللہ لہم جنات تجری من تحتها الانہار, اللہ نے ان کے لیے تیار کی ہوئی ہیں تیار کیے ہوئے باغات جن کے اندر ندیاں بہتی ہیں. خالدین فیہا, وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. ذالک الفوز العظیم, اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے.
وجعل معذرون من الاعراب ليؤذن لهم وقال الذين كذبوا كذب الله ورسوله، اور آئے وہ لوگ آپ کے پاس معذرت کرنے کے لیے جو گوار ہیں جو آس پاس کے بندو ہیں وہ بھی آئے اجازت لینے کے لیے کہ انہیں اجازت دے دی جائے ایگزمپٹ کر دیا جائے. وقال الذين كذبوا الله ورسوله، اور وہ بھی بیٹھ رہے وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے جھوٹ بولا. سيصيب الذين كفروا منهم عذاب اليم، ان قریب اللہ تعالی جو ہے ان لوگوں کے اس کفر کی پاداش میں ان کو دردناک عذاب میں مبتلا کرے گا. ليس على الضعفاء، کمزوروں پر کوئی الزام نہیں ہے. ولا على المرضى، نہ بیماروں پر. ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون، اور نہ ہی ان لوگوں پر جن کے پاس خرچ نہیں ہے. راستے کے لیے آخر کچھ نہ کچھ جو ہے وہ زاد ہونا چاہیے، زاد راہ ہونا چاہیے، کوئی سواری ہونی چاہیے. حرج، ان پر کوئی حرج نہیں، کوئی تنگی نہیں، کوئی گرفت نہیں ہوگی. اذا نصحوا لله ورسوله، جبکہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے جو ہے وفادار رہے. ما على المحسنين من سبيل، ایسے نیکوکاروں کے اوپر کوئی الزام نہیں. والله غفور رحیم، اللہ غفور الرحیم ہے. ولا على الذين اذا ما اعطوك لتحمله، نہیں ان پر کوئی الزام ہے یا کوئی ان کے اوپر جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی پکڑ ہے کہ جب وہ آئے آپ کے پاس کہ ان کے لیے سواری کا بندوبست کر دیں. قلت لا اجد ما احملکم علیہ، تو اے نبی آپ نے ان سے کہہ دیا کہ نہیں میرے پاس اس کا کوئی بندوبست نہیں ہے، میں سواری کا بندوبست نہیں کر سکتا. تولو، تو اب وہ پیچھے واپس چلے گئے. وآئینہم تفیض من الدم، اور ان کے آنکھوں میں سے آنسو بہ نکلے. حزنا، اس رنج اور غم کی وجہ سے. اللہ یجد ما ينفقون، کہ ان کے پاس وہ مال نہیں ہے جس کو وہ خرچ کر سکے اور وہ زاد راہ کا بندوبست کر سکے. انما السبیل علی الذین یستعذرونکم وهم اغنیاء، ساری ملامت اور ساری گرفت ان لوگوں کے لیے ہے جو اے نبی آپ سے ایگزمپشن چاہتے ہیں، رخصت چاہتے ہیں، جبکہ وہ غنی ہے. رضی بان یکونوا مع الخوالف، وہ دل سے راضی ہو گئے اس بات پر کہ وہ پیچھے رہنے والی عورتوں کے ساتھ بیٹھ رہے. وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر کر دی ہے، وہ اب علم و فہم سے خالی ہیں. یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم، اے نبی جب آپ لوگ واپس جائیں گے ان کے پاس تو یہ اب آ کے اور عذر تراشیں گے، بہانے بنائیں گے اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے. قل لا تعتذروا، تو کہہ دیجئے گا اب تم کوئی بہانے مت بناؤ. لن نؤمن لکم، ہم تمہاری بات نہیں مانیں گے. قد نبانا اللہ من اخبارکم، اللہ تعالیٰ نے ہمیں تمہاری باتوں پر حقیقت پر مطلع فرما دیا ہے. وسیر اللہ عملکم ورسولہ، اب آئندہ جو تمہارا طرز عمل ہوگا اللہ اور اس کے رسول اس کو دیکھیں گے. ثم تردون الى عالم الغیب والشہادہ، پھر بالآخر تم لوٹا دیے جاؤ گے اس ہستی کی طرف کے جو حاضر اور غائب سب کی جاننے والی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ تبارک و تعالیٰ. فینبئکم بما کنتم تعملون، پھر وہ تمہیں جتلا دے گا، بتا دے گا جو تم کرتے رہے تھے. سیحلفون باللہ لکم اذا انقلبتم الیہم لتعرضوا عنہم، اے مسلمانوں وہ تمہارے سامنے قسمیں کھا کھا کر حلف اٹھا اٹھا کر کہیں گے کسی طریقے سے کہ تم ان سے اعراض کرو، درگزر کر دو. فاعرضوا عنہم، تو ان کو دفع کرو، اعراض کرو ان سے. انہم رجس، یقین یہ لوگ ناپاک ہیں. وما واہم جہنم، ان کا ٹھکانہ آگ ہے، دوزخ ہے. جزا بما کانوا یکسبون، وہ بدلہ ہوگا ان کے اپنے کرتوتوں کا. یحلفون لکم لترضوا عنہم، اے مسلمانوں وہ تمہارے سامنے حلفیہ بیانات اس لیے دیتے ہیں کہ تم ان سے راضی ہو جاؤ. فَإِن تَرْضَوْا عَنْهُمْ، اگر تم ان سے راضی ہو گئے. فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَى عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ، تو اللہ تعالیٰ تو ان نافرمانوں سے بالکل راضی نہیں ہوگا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإياكم بالآیات والذکر الحکیم.